अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज मैं आपके लिए नहायत ही ज़रूरी, जिसकी बहुत ही ज़्यादा शिद्दत से जैसे समझ लें कि ज़रूरत है। आज मैं आपके लिए वो ट्रिक लेके आया हूँ जिसकी बिना पे आप फाइवर के ऊपर अपना काम जारी रख सकते हैं। दोस्तों, ये कोई आम ट्रिक तो नहीं है, लेकिन मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि अगर आपको ये ट्रिक अच्छी लगे, अच्छी क्या बल्कि है ही अच्छी, तो आप इसको प्लीज़ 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 शेयर करें। और लाइक तो बनता है, क्योंकि मैं आपको ये ट्रिक ऐसी बताने वाला हूँ कि जो आपने पहले कभी देखी नहीं है। हाँ दोस्तों, तो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये मसला है हर उस इंसान के साथ आ रहा है कि जिसको जो काम करना चाहता है फ्रीलांसिंग पे, लेकिन उसको इंग्लिश की हाउ नो नहीं होती। इंग्लिश की जब तक हाउ नो नहीं होगी तो वो अपनी गिग ओपन नहीं कर सकता। और गिग वो तभी ओपन कर सकता है कि जब वो अपनी गिग बनाए अच्छे तरीके से। उसको पब्लिश करने के लिए उसको टेस्ट देने की ज़रूरत पड़ जाती है। तो मैं आपके लिए यही वीडियो लेके आया हूँ कि आप बगैर टेस्ट दिए अपनी गिग को पब्लिश कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये अब बिल्कुल आसान तरीका है, लेकिन ये बात आप याद रखें कि अगर आप मेरी वीडियो शुरू से लेके एंड तक देखेंगे, आपको तब स्टेप बाय स्टेप समझ आएगी। तो चलिए जी, हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये मैंने लिंक ओपन किया हुआ है जो सबका मसला बनता है। अब देखें, यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है कि ये देखें कि रीटेक टेस्ट है, यानी कि आप जब भी अपनी गिग बनाने लगते हैं तो आपको यही मसला आ रहा होता है कि आपने टेस्ट देना होता है। और ये भी कंफर्म है कि सिर्फ 2 बार आप टेस्ट दे सकते हैं एक अकाउंट पे। दूसरी दफ़ा अगर आप टेस्ट देंगे तो फिर भी पास ना हो तो आपका अकाउंट 30 दिन के बाद ओपन होगा, तब आप दोबारा टेस्ट दे सकते हैं। या फिर आपके पास एक और नया तरीका है। वो तरीका ये है कि आप अपना जीमेल अकाउंट बनाएं, या जिस अकाउंट पे आपने बनाई हुई है गिग अपनी या बना रहे हैं, वो आप न्यू क्रिएट करें। तो आप तो नहीं चाहेंगे, क्योंकि आप वो ही यूज़ कर रहे हैं अकाउंट जो कि आप पहले से अपने शुरू इस्तेमाल कर रहे हैं। तो इसमें मैं आपको यही बताऊंगा, रेफ़र करूंगा कि आप टेस्ट दिए बगैर अपनी जो गिग है उसको पब्लिश कैसे कर सकते हैं। आज मैं आपको वही तरीका बताने लगा हूँ। तो चलें दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। अब ये देखें, आपने ये सारी चीज़ें क्लियर की, ओवरव्यू किया, प्राइसिंग की, डिस्क्रिप्शन एंड फैक्ट किया, फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन को फिल किया, रिक्वायरमेंट्स पूरी की, गैलरी लगाई, तो फिर आपने पब्लिश किया। तो आपके पास ये कुछ इस तरह का शो होने लग जाता है। तो अब देखें, इसका भी एक तरीका है यहाँ से। वो क्या है, ये देखें, मैं आपको बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले आप क्लिक करें सेव एंड प्रीव्यू पे, क्योंकि मेरे नेट की स्पीड थोड़ी बहुत ही बल्कि ज़्यादा स्लो है, तो इसी वजह से मेरा अकाउंट में ये ओपन होने में ज़रा मसला लेते हैं। देखें ज़रा, मैंने ये बनाई है तो इसमें सारी इन्फॉर्मेशन वगैरह डाली है। ये बेसिक, ये स्टैंडर्ड, ये प्रीमियम पैकेज है। और मेरी ये नाम है गीक का। ये मैंने इसका कवर लेटर लगाया, लेकिन ये बहुत अच्छा नहीं है, क्योंकि ये इसका बैनर का साइज़ ठीक नहीं है। अभी मैंने इसको एडिटिंग करनी है, इसकी ठीक करना है इसको, लेकिन उसमें मसला ये आ रहा है कि ये देखें ज़रा। हाँ जी, अब ये पब्लिश नहीं हुई है। अभी क्या हुआ है, पब्लिश नहीं हुई है। और ये मैंने ऑलरेडी ये 2 बनाई हुई हैं, तो इसमें जो है वो पब्लिश हो चुकी हैं। ये वाली मेरी जो हैं वो एक्टिव हैं, और ये मैंने भी बगैर टेस्ट दिए ही बनाई हैं। तो मैं आपको चेक करवा देता हूँ। ये देखिए, ये मैंने गिग्स के ऊपर ओपन किया, तो ये देखें, ये 2 जो मेरी आईडी अपना जो गिग्स बनी हुई हैं वो दोनों एक्टिवेट हैं। दोनों क्या, ये मैंने आज ही अभी बनाई हैं, तो ये दोनों एक्टिवेट हैं। और जो मैंने अभी बनाई है वो अभी ड्राफ्ट में है। ये देखें, ये रही, तो ड्राफ्ट में है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि ये पब्लिश हो जाए। लेकिन उसके लिए टेस्ट देना पड़ता है। अगर मैं इसको ओपन करता हूँ, ये देखें, ये अभी सिर्फ ड्राफ्ट में है, क्योंकि ये पब्लिश नहीं हुई है। तो इसको पब्लिश करने के लिए मैंने क्या करना है जी, मैंने वहीं पे चले जाना है
یہ دیکھیں وہ ٹیسٹ والی جگہ میں جہاں پہ ہمارا ٹیسٹ ہونا تھا. تو اس کو ہم سیو اینڈ پریویو دوبارہ کریں گے. لیکن اس کے لیے میں آپ کو 2-4 چیزیں ہیں وہ ریکمینڈ کروں گا کہ اگر آپ پی سی پہ کام کر رہے ہیں اور اس کے اوپر نیٹ آپ کا چل رہا ہے یا لگا ہوا ہے تو اس کے اوپر آپ کو ماؤس ہونا لازمی ہے. مطلب پی سی پہ تو ہوتا ہی ہے. اگر آپ چلا رہے ہیں اپنا لیپ ٹاپ چلا رہے ہیں تو لیپ ٹاپ چلانے کے لیے بیسک چیز جو ہے آپ کے پاس ماؤس ضرور ہونا چاہیے. کیونکہ یہ ایسے سمجھ لیں کہ جو میں ٹرک آج بتا رہا ہوں اس میں بالکل سیکنڈ کی گیم ہے. یہ 1 سیکنڈ کی گیم ہے. اسی میں آپ کو کرنا پڑے گا سب کچھ. اگر وہ لمحہ گزر گیا پھر دوبارہ شروع سے ساری محنت کرو، یہ کرو وہ کرو. اچھا یہاں پہ پھر ایک آپشن آ رہا ہے، یہ دیکھیں یہ ایڈٹ گیگ کا. تو آپ نے اس کے اوپر کلک کرنا ہے. اب یہ دیکھیں آپ نے ساری چیزیں جو چوز کی تھیں کہ میں نے فلاں اس کا ٹائٹل رکھا، فلاں اس کا کیٹیگری چوز کی، پھر اس کی لینگویج چوز کی، یہاں پہ اس کے ٹیگ وغیرہ لگا. تو آپ نے کیا کرنا ہے، سیو اینڈ کنٹینیو کر دینا ہے. یہ کچھ آپ کا دوسرا پیج یعنی کہ پرائسنگ والا. اب اوور ویو سے دوبارہ ہم پرائسنگ والے پیج پہ آ گئے ہیں. تو اس کے بعد ہم نے یہ دیکھیں کچھ سیٹنگ کی تھی ان کی، وہ کرنے کے بعد ہم اس کو کر دیتے ہیں پھر سیو اینڈ کنٹینیو. دوستو یہ آپ ویڈیو اینڈ تک دیکھیں گے تب آپ کو سمجھ آئے گی، اس سے پہلے بالکل بھی نہیں آنی ہے. کیونکہ یہ ساری چیزیں آپ نے کی ہوئی ہیں. آپ کہیں گے یار یہ بار بار کیوں کر رہا ہے. تو اسی میں اینڈ پہ ہی اس کا پوائنٹ بتاؤں گا کہ جیسے آپ اس کو پبلش کر سکتے ہیں. اچھا اب آپ کے پاس آ گیا یہ والا پیج اوپن ہو گیا. ڈسکرپشن آپ نے لکھ لی ہے. اس کے بعد یہ فریکوینٹلی آسک کویشچن بھی سیٹ کر لیے. پھر اس کو سیو اینڈ کنٹینیو کر دیں. کوئی چینجنگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے اس میں. اس کے بعد آپ کا یہ جو آپ ریکوائرمنٹس چاہتے ہیں اپنے کلائنٹ سے یہ لکھ رکھی ہے میں نے، لیکن اب اس کو پھر سیو اینڈ کنٹینیو کرتے ہیں. اب دیکھیں ذرا یہ آ گیا اب گیلری والے آپشن پہ کنٹینیو. تو یہ گیلری والے آپشن پہ یہاں پہ میں نے دیے پکچر. تو میں ابھی فی الحال اس کو کر دیتا ہوں ڈیلیٹ کر دیتا ہوں. یہ میں نے اس کو کر دیا ہے ڈیلیٹ. تو ڈیلیٹ کرنے کے بعد ابھی میں اس کو پبلش کرنا تو چاہتا ہوں. میں ابھی آپ کو دکھاتا ہوں کہ ہم نے اس کو پبلش کرنا کیسے ہے. پبلش کرنے کے لیے بھی آپ کو پہلے اس کے اوپر تصویر لگائیں، یعنی کہ جو آپ نے چوز کرنی ہے. جی دوستو میں نے جی اس کا بنا لی ہے سائز کی پکچر. براؤز کرتا ہوں، ڈیسک ٹاپ پہ جاتا ہوں اور پھر یہ رہی اس کو میں نے کیا کاپی. اب دیکھیں اب یہ لگ رہا ہے کہ کچھ بڑی تصویر ہو گئی ہے. تو میں یہاں پہ جاتا ہوں. اب دیکھیں ذرا آپ نے کرسر کہاں پہ رکھنا ہے. اس کو سیو اینڈ کنٹینیو یہاں پہ کریں اور کرسر کو آپ لے آئیں اس جگہ پہ. یہ پبلک اس کو اوکے کر دیں. بالکل اسی ٹائم آپ نے کر دینا اوکے. اگر آپ نے اسی ٹائم اوکے نہ کیا تو آپ کی جو ہے وہ پھر دوبارہ ٹیسٹ والی جگہ پہ چلی جائے گی. یعنی کہ آپ ٹیسٹ پھر دوبارہ دینے کے اس میں ہوں گے اگر آپ یہ کام نہیں کرتے. جیسے ہی پبلش کا آپشن ہے اس کے اوپر فوراً کلک کر دینا آپ نے. کیونکہ ایک دفعہ چھوٹا سا ایسے 1 سیکنڈ کے لیے یہ پبلش کا وہ آتا ہے. ادروائز وہ پھر ادھر ہی چلا جاتا ہے ٹیسٹ کی طرف کہ ہاں جی آپ ٹیسٹ دیں. تو آپ ٹیسٹ مجھے پتہ ہے کہ نہیں دینا چاہیں گے. تو یہاں سے آپ ڈن کریں گے تو یہ آپ کی جو گگ ہے وہ پبلش ہو جائے گی. اب دیکھیں یہ ایکٹیویٹ کے اوپر آ گیا ہے. یہ رہی میری وہ گگ جس کو میں نے پبلش کرنا تھا اور وہ پبلش ہو چکی ہے. اس کے اوپر میں کلک کرتا ہوں. یہ رہی جی کچھ میری گگ یہاں پہ یہ آ چکی ہے. یہ دیکھیں تو انہوں نے بتا دیا کہ ایکٹیویٹ واٹر مارک اور یہ سب کچھ انہوں نے گیگ ویوز ان دا لاسٹ. ابھی کیونکہ میں نے ابھی بنائی ہے تو ابھی اس کا صرف ہم گیگس کے اوپر دیکھیں. اب اوپن کرتے ہیں گیگس کو. گیگ اوپن ہو چکی ہیں. یہ دیکھیں یہ آ چکی ہیں ہماری گیگس. تو یہاں پہ جاتے ہیں پریویو کرتے ہیں. اب
لیں جی، یہ میری جو گگ تھی وہ آ چکی ہے، ٹھیک ہے۔ ابھی بھی مجھے لگ رہا ہے کہ سائز کا جو ہے نا وہ پرابلم ہے، سائز ابھی بھی بڑا ہونا چاہیے، فل اسکرین، لیکن ابھی بھی سائز کا مسئلہ ہے، سائز چھوٹا بڑا ہو رہا ہے۔ ابھی اس کی ایڈیٹنگ کرنی پڑے گی مجھے دوبارہ سے، لیکن جو ٹرک تھی وہ میں نے آپ کو بتا دی ہے، تو آپ خود بتائیں کہ اس کے اوپر لائک تو بنتا ہے۔ ابھی یہ دیکھیں، یہ صرف LinkedIn کا آ رہا ہے ٹیگ، ابھی اس کی پبلشنگ کرنی ہے، ٹھیک کرنا ہے اس کو۔ میں نے جسٹ آپ کو یہ بتانا تھا کہ پبلش کیسے کرنی ہے، تو وہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ تو پلیز میرے اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ تھینک یو فار واچنگ۔